Valentino ශ්‍රී ලංකාවෙන් ඇමරිකාවට අපනයනය කරන එකම කාර් රේඩියල් ටයරය. niacinamide vitamin Película Production Aram Family Safari Visionary sunglasses. Style with protection. සුභ ගුණයෙන් පෝෂණීය කෙස් කලවකට කුමාරිකා hair. ඇත්තටම කියනවා නම් සර් මිනිහෙකුට ඒ පින විතරක් තිබ්බම ඇති. තාමසට විතරක් නෙමෙයි. මටත් ඒ පින තියෙනවා. මම නෑනේ සර් ඊර්ෂ්‍යා කරන්නේ. මං ඔය අනිත් අයගේ සතුටට සැපතට ඊර්ෂ්‍යා කරන කුහක මිනිහෙක් නෙවෙයි. වාසනාවන් බං වාසනාවන්. ද විනයුන් එහෙම නෙමෙයිනේ. මොය අනිත්‍යුන්ගේ සැපයට ඊර්ෂ්‍යා කරනවා. මේ සර්ට දැන් ඔය සර්ගේ ගෑනු සෙට් එකම ආසයක් ගන්න උදව් කරනවනේ. ඒ වගේම ඉන්ටර්විව් එකට. නතු මම තමයි උදව් කරා. එලි පිටිතින් අයිතිවාසිකම් පෙන්වන්න බැරි වුණාට මැරෙනකම්ම මගේ හිතේ තියෙන උසම ආදරේ ඔයා තමයි. මොනවා හරි දෙයක් ඇහුවම විකාර කියනවා නම් දන්නවනේ. සමහර විට ඔයා හිතනවට වඩා හොඳ විදියට මම මේක බාරගන්නේ. අහුලක්ද බම් මේ කියවන්නේ? ඔහොම කුණු හරපය මම දන්නේ නැහැ. මොන මගුලක්ද? පොඩ පාඩු ඉන්න දෙනවකෝ. हेलो व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल दुनियापुर के अगले किस्म में आप देखेंगे शामिर आदम को अना के हाथों धोखा खाने के बाद इंतकाम की आग में जलते हुए एक फैसला करना पड़ता है। वो ठान लेता है कि अपने वालिद के बेटी को हर सूरत में नुकसान पहुंचाएगा, लेकिन अब अमीर अदनान शामिर को समझाते हैं कि वो इन लोगों से बातचीत करे। वो मशवरा देते हैं कि अगर वो अपने अहम आदमी को छुड़वाना चाहते हैं तो अना को शामिर से शादी करना होगी और उनके वालिद को भी रिहा करना होगा। जब अना और शामिर आदम एक दूसरे के सामने आते हैं तो शामिर अपनी शराइत अना के सामने रखता है। अना सापलपाज में कहती है कि वो किसी सूरत में उससे शादी नहीं करेगी, नहीं अपने वालिद को छोड़ेगी। इस मौके पर अना का चचा उसे नसीहत करते हैं कि अगर वो अपने अहम आदमी को आज़ाद करवाना चाहती है तो उन्हें इनकी शराइत माननी पड़ेगी। अना शामिर को जवाब देती है कि उनके वालिद को आज़ाद कर सकते हैं, लेकिन वो कभी भी इससे शादी नहीं करेगी। दूसरी तरफ अना के वालिद अपने बेटे की ज़िंदगी को दाव पर लगाने से भी बाज नहीं आते। वो अब अपने लिए लड़कियां ढूंढ रहे हैं। जब अना को इस बात का इल्म होता है तो वो अपने वालिद को साफ साफ बता देती है कि वो किसी भी लड़की की ज़िंदगी ख़राब नहीं होने देगी। पहले उन्होंने शामिर को धोखा दे दिया और अब वो दूसरों के बेटियों के साथ खेल रहे हैं। शामिर आदम अपनी इज्जत पर कायम रहता है और अना को यकीन दिलाता है कि किसी भी हाल में वो उसे अपने दुल्हन बनाकर रहेगा। वो कहता है कि अना को अपने दी हुई धोखे का बदला ज़रूर चुकाना होगा। अब जब अना और शामिर एक बार फिर आमने सामने आते हैं तो शामिर अना से कहता है कि तुमने मोहब्बत का बोझ उठाया है तो इनकार के साथ अगर तुम मुझे सब कुछ दे सकती थी तो दुनियापुर भी मेरे नाम कर देते। इस ड्रामे के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल दुनियापुर के अगले किस्म में आप देखेंगे शामिर आदम को अना के हाथों धोखा खाने के बाद इंतकाम की आग में जलते हुए एक फैसला करना पड़ता है। वो ठान लेता है कि अपने वालिद के बेटी को हर सूरत में नुकसान पहुंचाएगा, लेकिन अब अमीर अदनान शामिर को समझाते हैं कि वो इन लोगों से बातचीत करे। वो मशवरा देते हैं कि अगर वो अपने अहम आदमी को छुड़वाना चाहते हैं तो अना को शामिर से शादी करना होगी और उनके वालिद को भी रिहा करना होगा। जब अना और शामिर आदम एक दूसरे के सामने आते हैं तो शामिर अपनी शराइत अना के सामने रखता है। अना सापलपाज में कहती है कि वो किसी सूरत में उससे शादी नहीं करेगी, नहीं अपने वालिद को छोड़ेगी। इस मौके पर अना का चचा उसे नसीहत करते हैं कि अगर वो अपने अहम आदमी को आज़ाद करवाना चाहती है तो उन्हें इनकी शराइत माननी पड़ेगी। अना शामिर को जवाब देती है कि उनके वालिद को आज़ाद कर सकते हैं, लेकिन वो कभी भी इससे शादी नहीं करेगी। दूसरी तरफ
انا کے والد اپنے بیٹے کی زندگی کو داؤ پر لگانے سے بھی باز نہیں آتے۔ وہ اب اپنے لیے لڑکیاں ڈھونڈ رہے ہیں۔ جب انا کو اس بات کا علم ہوتا ہے تو وہ اپنے والد کو صاف صاف بتا دیتی ہے کہ وہ کسی بھی لڑکی کی زندگی خراب نہیں ہونے دے گی۔ پہلے انہوں نے شامیر کو دھوکہ دے دیا اور اب وہ دوسروں کے بیٹوں کے ساتھ کھیل رہے ہیں۔ شامیر ادم اپنی عزت پر قائم رہتا ہے اور انا کو یقین دلاتا ہے کہ کسی بھی حال میں وہ اسے اپنے دلہن بنا کر رہے گا۔ وہ کہتا ہے کہ انا کو اپنے دی ہوئی دھوکے کا بدلہ ضرور چکانا ہوگا۔ اب جب انا اور شامیر ایک بار پھر آمنے سامنے آتے ہیں تو شامیر انا سے کہتا ہے کہ تم نے محبت کا بوجھ اٹھایا ہے تو انکار کے ساتھ اگر تم مجھے سب کچھ دے سکتی تھی تو دنیا پور بھی میرے نام کر دیتے۔ اس ڈرامے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں۔ ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل دنیا پور کے اگلے قسم میں آپ دیکھیں گے شامیر آدم کو انا کے ہاتھوں دھوکہ کھانے کے بعد انتقام کی آگ میں جلتے ہوئے ایک فیصلہ کرنا پڑتا ہے۔ وہ ٹان لیتا ہے کہ اپنے والد کے بیٹی کو ہر صورت میں نقصان پہنچائے گا، لیکن اب امیر عدنان شامیر کو سمجھاتے ہیں کہ وہ ان لوگوں سے بات چیت کرے۔ وہ مشورہ دیتے ہیں کہ اگر وہ اپنے اہم آدمی کو چھڑوانا چاہتے ہیں تو انا کو شامیر سے شادی کرنا ہوگی اور ان کے والد کو بھی رہا کرنا ہوگا۔ جب انا اور شامیر آدم ایک دوسرے کے سامنے آتے ہیں تو شامیر اپنی شرائط انا کے سامنے رکھتا ہے۔ انا ساپل پاز میں کہتی ہے کہ وہ کسی صورت میں اس سے شادی نہیں کرے گی، نہیں اپنے والد کو چھوڑے گی۔ اس موقع پر انا کا چچا اسے نصیحت کرتے ہیں کہ اگر وہ اپنے اہم آدمی کو آزاد کروانا چاہتی ہے تو انہیں ان کے شرائط ماننی پڑے گی۔ انا شامیر کو جواب دیتی ہے کہ وہ ان کے والد کو آزاد کر سکتے ہیں لیکن وہ کبھی بھی اس سے شادی نہیں کرے گی۔ دوسری طرف انا کے والد اپنے بیٹے کی زندگی کو داؤ پر لگانے سے بھی باز نہیں آتے۔ وہ اب اپنے لیے لڑکیاں ڈھونڈ رہے ہیں۔ جب انا کو اس بات کا علم ہوتا ہے تو وہ اپنے والد کو صاف صاف بتا دیتی ہے کہ وہ کسی بھی لڑکی کی زندگی خراب نہیں ہونے دے گی۔ پہلے انہوں نے شامیر کو دھوکہ دے دیا اور اب وہ دوسروں کے بیٹوں کے ساتھ کھیل رہے ہیں۔ شامیر ادم اپنی عزت پر قائم رہتا ہے اور انا کو یقین دلاتا ہے کہ کسی بھی حال میں وہ اسے اپنے دلہن بنا کر رہے گا۔ وہ کہتا ہے کہ انا کو اپنے دی ہوئی دھوکے کا بدلہ ضرور چکانا ہوگا۔ اب جب انا اور شامیر ایک بار پھر آمنے سامنے آتے ہیں تو شامیر انا سے کہتا ہے کہ تم نے محبت کا بوجھ اٹھایا ہے تو انکار کے ساتھ اگر تم مجھے سب کچھ دے سکتی تھی تو دنیا پور بھی میرے نام کر دیتے۔ اس ڈرامے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں۔ ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل دنیا پور کے اگلے قسم میں آپ دیکھیں گے شامیر آدم کو انا کے ہاتھوں دھوکہ کھانے کے بعد انتقام کی آگ میں جلتے ہوئے ایک فیصلہ کرنا پڑتا ہے۔ وہ ٹان لیتا ہے کہ اپنے والد کے بیٹی کو ہر صورت میں نقصان پہنچائے گا، لیکن اب امیر عدنان شامیر کو سمجھاتے ہیں کہ وہ ان لوگوں سے بات چیت کرے۔ وہ مشورہ دیتے ہیں کہ اگر وہ اپنے اہم آدمی کو چھڑوانا چاہتے ہیں تو انا کو شامیر سے شادی کرنا ہوگی اور ان کے والد کو بھی رہا کرنا ہوگا۔ جب انا اور شامیر آدم ایک دوسرے کے سامنے آتے ہیں تو شامیر اپنی شرائط انا کے سامنے رکھتا ہے۔ انا ساپل پاز میں کہتی ہے کہ وہ کسی صورت میں اس سے شادی نہیں کرے گی، نہیں اپنے والد کو چھوڑے گی۔ اس موقع پر انا کا چچا اسے نصیحت کرتے ہیں کہ اگر وہ اپنے اہم آدمی کو آزاد کروانا چاہتی ہے تو انہیں ان کے شرائط ماننی پڑے گی۔ انا شامیر کو جواب دیتی ہے کہ وہ ان کے والد کو آزاد کر سکتے ہیں لیکن وہ کبھی بھی اس سے شادی نہیں کرے گی۔ دوسری طرف انا کے والد اپنے بیٹے کی زندگی کو داؤ پر لگانے سے بھی باز نہیں آتے۔ وہ اب اپنے لیے لڑکیاں ڈھونڈ رہے ہیں۔ جب انا کو اس بات کا علم ہوتا ہے تو وہ اپنے والد کو صاف صاف بتا دیتی ہے کہ وہ کسی بھی لڑکی کی زندگی خراب نہیں ہونے دے گی۔ پہلے انہوں نے شامیر کو دھوکہ دے دیا اور اب وہ دوسروں کے بیٹوں کے ساتھ کھیل رہے ہیں۔ شامیر ادم اپنی عزت پر قائم رہتا ہے اور انا کو یقین دلاتا ہے کہ کسی بھی حال میں وہ اسے اپنے دلہن بنا کر رہے گا۔ وہ کہتا ہے کہ انا کو اپنے دی ہوئی دھوکے کا بدلہ ضرور چکانا ہوگا۔
اب جب انا اور شامیر ایک بار پھر آمنے سامنے آتے ہیں تو شامیر انا سے کہتا ہے کہ تم نے محبت کا بوجھ اٹھایا ہے تو انکار کے ساتھ، اگر تم مجھے سب کچھ دے سکتی تھی تو دنیا پور بھی میرے نام کر دیتے۔ اس ڈرامے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل دنیا پور کے اگلے قسم میں آپ دیکھیں گے شامیر آدم کو انا کے ہاتھوں دھوکہ کھانے کے بعد انتقام کی آگ میں جلتے ہوئے ایک فیصلہ کرنا پڑتا ہے۔ وہ ٹان لیتا ہے کہ اپنے والد کے بیٹی کو ہر صورت میں نقصان پہنچائے گا، لیکن اب امیر عدنان شامیر کو سمجھاتے ہیں کہ وہ ان لوگوں سے بات چیت کرے۔ وہ مشورہ دیتے ہیں کہ اگر وہ اپنے اہم آدمی کو چھڑوانا چاہتے ہیں تو انا کو شامیر سے شادی کرنا ہوگی اور ان کے والد کو بھی رہا کرنا ہوگا۔ جب انا اور شامیر آدم ایک دوسرے کے سامنے آتے ہیں تو شامیر اپنی شرائط انا کے سامنے رکھتا ہے۔ انا صاف الفاظ میں کہتی ہے کہ وہ کسی صورت میں اس سے شادی نہیں کرے گی، نہیں اپنے والد کو چھوڑے گی۔ اس موقع پر انا کا چچا اسے نصیحت کرتے ہیں کہ اگر وہ اپنے اہم آدمی کو آزاد کروانا چاہتی ہے تو انہیں ان کے شرائط ماننی پڑے گی۔ انا شامیر کو جواب دیتی ہے کہ ان کے والد کو آزاد کر سکتے ہیں، لیکن وہ کبھی بھی اس سے شادی نہیں کرے گی۔ دوسری طرف انا کے والد اپنے بیٹے کی زندگی کو داؤ پر لگانے سے بھی باز نہیں آتے۔ وہ اب اپنے لیے لڑکیاں ڈھونڈ رہے ہیں۔ جب انا کو اس بات کا علم ہوتا ہے تو وہ اپنے والد کو صاف صاف بتا دیتی ہے کہ وہ کسی بھی لڑکی کی زندگی خراب نہیں ہونے دے گی۔ پہلے انہوں نے شامیر کو دھوکہ دے دیا اور اب وہ دوسروں کے بیٹوں کے ساتھ کھیل رہے ہیں۔ شامیر آدم اپنی عزت پر قائم رہتا ہے اور انا کو یقین دلاتا ہے کہ کسی بھی حال میں وہ اسے اپنے دلہن بنا کر رہے گا۔ وہ کہتا ہے کہ انا کو اپنے دی ہوئی دھوکے کا بدلہ ضرور چکانا ہوگا۔ اب جب انا اور شامیر ایک بار پھر آمنے سامنے آتے ہیں تو شامیر انا سے کہتا ہے کہ تم نے محبت کا بوجھ اٹھایا ہے تو انکار کے ساتھ، اگر تم مجھے سب کچھ دے سکتی تھی تو دنیا پور بھی میرے نام کر دیتے۔ اس ڈرامے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل دنیا پور کے اگلے قسم میں آپ دیکھیں گے شامیر آدم کو انا کے ہاتھوں دھوکہ کھانے کے بعد انتقام کی آگ میں جلتے ہوئے ایک فیصلہ کرنا پڑتا ہے۔ وہ ٹان لیتا ہے کہ اپنے والد کے بیٹی کو ہر صورت میں نقصان پہنچائے گا، لیکن اب امیر عدنان شامیر کو سمجھاتے ہیں کہ وہ ان لوگوں سے بات چیت کرے۔ وہ مشورہ دیتے ہیں کہ اگر وہ اپنے اہم آدمی کو چھڑوانا چاہتے ہیں تو انا کو شامیر سے شادی کرنا ہوگی اور ان کے والد کو بھی رہا کرنا ہوگا۔ جب انا اور شامیر آدم ایک دوسرے کے سامنے آتے ہیں تو شامیر اپنی شرائط انا کے سامنے رکھتا ہے۔ انا صاف الفاظ میں کہتی ہے کہ وہ کسی صورت میں اس سے شادی نہیں کرے گی، نہیں اپنے والد کو چھوڑے گی۔ اس موقع پر انا کا چچا اسے نصیحت کرتے ہیں کہ اگر وہ اپنے اہم آدمی کو آزاد کروانا چاہتی ہے تو انہیں ان کے شرائط ماننی پڑے گی۔ انا شامیر کو جواب دیتی ہے کہ ان کے والد کو آزاد کر سکتے ہیں، لیکن وہ کبھی بھی اس سے شادی نہیں کرے گی۔ دوسری طرف انا کے والد اپنے بیٹے کی زندگی کو داؤ پر لگانے سے بھی باز نہیں آتے۔ وہ اب اپنے لیے لڑکیاں ڈھونڈ رہے ہیں۔ جب انا کو اس بات کا علم ہوتا ہے تو وہ اپنے والد کو صاف صاف بتا دیتی ہے کہ وہ کسی بھی لڑکی کی زندگی خراب نہیں ہونے دے گی۔ پہلے انہوں نے شامیر کو دھوکہ دے دیا اور اب وہ دوسروں کے بیٹوں کے ساتھ کھیل رہے ہیں۔ شامیر آدم اپنی عزت پر قائم رہتا ہے اور انا کو یقین دلاتا ہے کہ کسی بھی حال میں وہ اسے اپنے دلہن بنا کر رہے گا۔ وہ کہتا ہے کہ انا کو اپنے دی ہوئی دھوکے کا بدلہ ضرور چکانا ہوگا۔ اب جب انا اور شامیر ایک بار پھر آمنے سامنے آتے ہیں تو شامیر انا سے کہتا ہے کہ تم نے محبت کا بوجھ اٹھایا ہے تو انکار کے ساتھ، اگر تم مجھے سب کچھ دے سکتی تھی تو دنیا پور بھی میرے نام کر دیتے۔ اس ڈرامے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل اخلاص ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل دنیا پور کے اگلے قسم میں آپ دیکھیں گے شامیر آدم کو انا کے ہاتھوں دھوکہ کھانے کے بعد انتقام کی آگ میں جلتے ہوئے ایک فیصلہ کرنا پڑتا ہے۔
वो ठान लेता है कि अपने वालिद के बेटी को हर सूरत में नुकसान पहुंचाएगा, लेकिन अब अमीर अदनान शामिर को समझाते हैं कि वो इन लोगों से बातचीत करे। वो मशवरा देते हैं कि अगर वो अपने अहम आदमी को छुड़वाना चाहते हैं तो अना को शामिर से शादी करना होगी और उनके वालिद को भी रिहा करना होगा। जब अना और शामिर आदम एक दूसरे के सामने आते हैं तो शामिर अपनी शराइत अना के सामने रखता है। अना सापलपाज में कहती है कि वो किसी सूरत में उससे शादी नहीं करेगी, नहीं अपने वालिद को छोड़ेगी। इस मौके पर अना का चचा उसे नसीहत करते हैं कि अगर वो अपने आम आदमी को आज़ाद करवाना चाहती है तो उन्हें इनकी शराइत माननी पड़ेगी। अना शामिर को जवाब देती है कि उनके वालिद को आज़ाद कर सकते हैं, लेकिन वो कभी भी इससे शादी नहीं करेगी। दूसरी तरफ अना के वालिद अपने बेटे की ज़िंदगी को दांव पर लगाने से भी बाज नहीं आते। वो अब अपने लिए लड़कियां ढूंढ रहे हैं। जब अना को इस बात का इल्म होता है तो वो अपने वालिद को साफ साफ बता देती है कि वो किसी भी लड़की की ज़िंदगी ख़राब नहीं होने देगी। पहले उन्होंने शामिर को धोखा दे दिया और अब वो दूसरों के बेटों के साथ खेल रहे हैं। शामिर आदम अपनी इज़्ज़त पर कायम रहता है और अना को यकीन दिलाता है कि किसी भी हाल में वो उसे अपने दुल्हन बनाकर रहेगा। वो कहता है कि अना को अपने दी हुई धोखे का बदला ज़रूर चुकाना होगा। अब जब अना और शामिर एक बार फिर आमने सामने आते हैं तो शामिर अना से कहता है कि तुमने मोहब्बत का बोझ उठाया है तो इनकार के साथ अगर तुम मुझे सब कुछ दे सकती थी तो दुनिया पूर भी मेरे नाम कर देते। इस ड्रामे के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल दुनियापुर के अगले किस्म में आप देखेंगे शामिर आदम को अना के हाथों धोखा खाने के बाद इंतकाम की आग में जलते हुए एक फैसला करना पड़ता है। वो ठान लेता है कि अपने वालिद के बेटी को हर सूरत में नुकसान पहुंचाएगा, लेकिन अब अमीर अदनान शामिर को समझाते हैं कि वो इन लोगों से बातचीत करे। वो मशवरा देते हैं कि अगर वो अपने अहम आदमी को छुड़वाना चाहते हैं तो अना को शामिर से शादी करना होगी और उनके वालिद को भी रिहा करना होगा। जब अना और शामिर आदम एक दूसरे के सामने आते हैं तो शामिर अपनी शराइत अना के सामने रखता है। अना सापलपाज में कहती है कि वो किसी सूरत में उससे शादी नहीं करेगी, नहीं अपने वालिद को छोड़ेगी। इस मौके पर अना का चचा उसे नसीहत करते हैं कि अगर वो अपने आम आदमी को आज़ाद करवाना चाहती है तो उन्हें इनकी शराइत माननी पड़ेगी। अना शामिर को जवाब देती है कि उनके वालिद को आज़ाद कर सकते हैं, लेकिन वो कभी भी इससे शादी नहीं करेगी। दूसरी तरफ अना के वालिद अपने बेटे की ज़िंदगी को दांव पर लगाने से भी बाज नहीं आते। वो अब अपने लिए लड़कियां ढूंढ रहे हैं। जब अना को इस बात का इल्म होता है तो वो अपने वालिद को साफ साफ बता देती है कि वो किसी भी लड़की की ज़िंदगी ख़राब नहीं होने देगी। पहले उन्होंने शामिर को धोखा दे दिया और अब वो दूसरों के बेटों के साथ खेल रहे हैं। शामिर आदम अपनी इज़्ज़त पर कायम रहता है और अना को यकीन दिलाता है कि किसी भी हाल में वो उसे अपने दुल्हन बनाकर रहेगा। वो कहता है कि अना को अपने दी हुई धोखे का बदला ज़रूर चुकाना होगा। अब जब अना और शामिर एक बार फिर आमने सामने आते हैं तो शामिर अना से कहता है कि तुमने मोहब्बत का बोझ उठाया है तो इनकार के साथ अगर तुम मुझे सब कुछ दे सकती थी तो दुनिया पूर भी मेरे नाम कर देते। इस ड्रामे के हवाले से अपने राय की इजहार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल इखलास टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल दुनियापुर के अगले किस्म में आप देखेंगे शामिर आदम को अना के हाथों धोखा खाने के बाद इंतकाम की आग में जलते हुए एक फैसला करना पड़ता है। वो ठान लेता है कि अपने वालिद के बेटी को हर सूरत में नुकसान पहुंचाएगा, लेकिन अब अमीर अदनान शामिर को समझाते हैं कि वो इन लोगों से बातचीत करें।